سارے مل کے پڑھیں گے. آج دیکھنا چاہتا ہوں کہ عثمان آباد کے یہ نبی کے غلام کس طرح سے اپنے آقا پر درود و سلام پڑھتے ہیں. ہر زبان بولے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم سیدنا و مولانا. ابھی جو غلام بیٹھے ہو اور پھر آواز نہ نکلے یہ تو ہو نہیں سکتا. ہر زبان بولے اللہم سیدنا و مولانا محمد. اللہم سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم سیدنا و مولانا. آقا تو مکھ ہو سور کمر کر آج بھی خوشبو آتی ہے. آقا تو مکھ ہو میں آقا ہو میں تے تو کدے نہ وقت ہو میں تے تو کدے نہ وقت ہو سیدنا و مولانا محمد. جا کے پڑھیے نا سیدنا و مولانا. سادات کے چمن میں یہ کلام پڑھنا ہوں سیدوں کی ابھی بات کی تو سماج سمجھیے کہ سادات کا قرآن کے ساتھ کیسا تعلق توجہ جاتی ہے. یہ شعر توجہ مانگتا ہے. جنا تین اچھی آپ کو سوال جنا تین شان ہونا شان ہو مردہ کون اونو شہید ہوں دارا کملی والے جڑا قربان ہوے کملی والے جڑا قربان ہوے لکھا ہوڑ صدا حسین اتے نیز چڑھ کے بھی پڑھے قرآن ہوے سیدنا و مولانا محمد. اللہم سیدنا و مولانا محمد. اس صورت نو میں جانا یہ سید مہر علی شاہ صاحب اس صورت نو
کے جزاک اللہ آپ یہ کلام کھلانے کا ذریعہ بن رہے ہیں. ایک بار ذرا جا کے کہیے سبحان اللہ, پھر پیار سے بولیے سبحان اللہ. اللہ سیدنا مولانا محمد والا وصلی وبارک وسلم اللہ Oh,